کارروائی اسی طرح ہے جس طرح پیپلز پارٹی کے دوسرے لوگوں کے خلاف کر رہی ہے. یہ کارروائی میرے خلاف اس لیے کر رہے ہیں کہ سمرو صاحبان جو میرے مخالفین ہیں, آپ کو پتہ ہے وہ کس کے بلو آئیڈ ہیں, ان کے کہنے پہ یہ کارروائی ہو رہی ہے میرے خلاف اور فیس کر رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ, کیونکہ میری ری کاؤنٹنگ کا 14th کو لگا ہوا ہے جس میں ری کاؤنٹنگ کا آرڈر ہونا ہے اور اس میں ڈیٹ فکس ہونا ہے کہ ری کاؤنٹنگ جو میری ہوگی وہ کتنے دنوں میں ہوگی اور کب سے شروع ہوگی. سب سے زیادہ پریشر اس وجہ سے ہے کہ آئی شوڈ بیک آؤٹ فرام ری کاؤنٹنگ. آپ نے دیکھا سوری کا کیا ہوا ری کاؤنٹنگ میں, تو ان کو یہ ڈر ہے کہ اس میں ایک سیٹ اور نہ اڑ جائے پی ٹی آئی کی. تو دیٹس دا مین کاز جس کی وجہ سے میرے پیچھے ہیں, اور میرے خلاف جتنے بھی کمپلین ہیں وہ میرے پولیٹیکل رائیول سے انہوں نے کی ہے. یہ آلریڈی میلا فائڈ ہے, جو جن سے میں الیکشن لڑتا ہوں انہوں نے کمپلین کی ہے, اس کے بنا پہ میرے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. تو اس سے زیادہ میلا فائڈ کیا ہو. تو سر چھاپے کے بعد اگر نائب بلائے گا آپ کو تحقیقات کے لیے کسی معاملے کے لیے تو جائیں گے آپ؟ دیکھیں جی, میں پہلے بھی گیا ہوں, اب بھی جب بھی بلائیں گے میں جاؤں گا, لیکن جو کل انہوں نے کیا یہ جو چادر اور چار دیواری کی بے حرمتی کی ہے اس کی سختی سے. کتنی